من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اللہ پاک آپ کو پانچوں وقت کا نمازی بنائے اور قرآن پاک پڑھنے والا بنائے آج کی سب سے پیاری حدیث کے ساتھ حاضر ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سے وہ آدمی جو بلا ضرورت مانگنے والا ہے ہمیشہ مانگتا رہے گا حتیٰ کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس حال میں اس سے ملے گا کہ اس کے چہرے پر گوشت کا ایک ٹکڑا بھی نہ ہوگا جیسا کہ بہت سے فقیر لوگ یا کوئی کچھ فقیر ہوتے ہیں اور وہ اصل ہوتے ہیں کچھ ویسے ہی کسی کئیوں نے اپنا یہ ایک طریقہ اختیار کر لیا ہوتا ہے ڈھونگ رچا لیا ہوتا ہے کہ ہر وقت مانگنا ہی مانگنا ہے خود کام نہیں کرنا اور اپنی بازو توڑ لیں ٹانگ پہ چوٹ لگا کے مانگنا شروع کر دینا بلا جو بلا ضرورت مانگے دیکھیں ہمیں نہیں پتا کہ وہ بلا ضرورت مانگ رہا ہے یا نہیں مانگ رہا یہ فیصلے رب کے ساتھ ہیں لیکن قیامت کے دن اس کے چہرے کے اوپر ایک گوشت کا ٹکڑا بھی نہیں ہوگا پورے جسم پہ بے شک گوشت ہو لیکن چہرہ خون سے لت پت ہوگا اس کے چہرے پہ ذرا گوشت کا ٹکڑا نہیں ہوگا بالکل ڈھانچے کی طرح سے ہوگا اور اس کا ایسا ہوگا جیسے کسی نے ابھی گوشت اس کا چہرے کا اتارا ہے تو استغفراللہ اگر آپ اس طرح کا کوئی بھی سلسلہ دیکھیں یا کوئی مسئلہ دیکھیں فوراً اس کو ہدایت کریں بے شک یہ حدیث سنا کے ہدایت کریں تو کیا پتا آپ کی اس حدیث سے وہ باز آ جائے اور کبھی ایسا دوبارہ نہ کریں آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں ایک بار آپ زندگی میں ضرور کریں اس کو کرنے سے آپ کو دولت غیب سے ملتی ہے یہ وظیفہ میرا خود کا بھی آزمایا ہوا ہے جس کے کرنے سے انشاءاللہ رزق کے دروازے کھل جاتے ہیں وہ وظیفہ یہ ہے کہ صبح فجر کی نماز کی سنتے پڑھنے کے بعد جیسے فجر میں چار رکعتیں ہوتی ہیں دو سنت دو فرض ٹھیک ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے جو سنت اور فرض کے درمیان کا فاصلہ ہے وہ آپ نے اس فاصلے میں آپ نے یہ پڑھنا ہے اور پڑھنا کیا ہے یا رزاق یا وہاب یا رزاق یا وہاب 550 دفعہ آپ نے بس پڑھنا ہے اور پھر فجر کی نماز پڑھ لیں یعنی کہ دو فرض پھر پڑھ لیں پڑھنے کے بعد آپ نے یہ عمل جو بھائی لوگ ہیں وہ عمل صغیرہ ادا کریں عمل کی زکات صغیرہ دیں یعنی 41 دن تک پڑھیں اور جو بہنیں ہیں ٹھیک ہے وہ بھی اس کو 21 دن تک کریں اگر آپ 125,000 دفعہ پڑھتے ہو تو پھر کبیرہ زکات ہوگی لیکن اگر آپ اس کو 500 کے حساب سے یا 550 کے حساب سے اگر بہنیں پڑھتی ہیں تو وہ صرف 21 دن تک پڑھیں کیونکہ ان کے ساتھ کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے جو میں اس طرح نہیں بتا سکتی تو وہ اس چیز سے پرہیز کریں گے انشاءاللہ جلد ہی انہی دنوں کے اندر اندر جب آپ پڑھائی شروع کریں گے دستِ غیب سے آپ کو دولت تیرے رب کی طرف سے ملے گی انشاءاللہ اتنا آپ کا جو ہے اتنی اضافہ ہوگا رزق میں آپ خود حیران رہ جاؤں گے اجازت دیجئے گا اپنا خیال لیکن اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اجازت دیں اللہ حافظ